بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: باب من الشرك الاستعاذة بغير الله. حاضرين گرامی، امام محمد بن عبد الوهاب رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب التوحید میں ایک نیا عنوان یہاں پر قائم کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ غیر اللہ سے پناہ طلب کرنا یہ بھی شرک کی ایک قسم ہے. استعاذہ کس کو کہا جاتا ہے؟ درس کے شروع میں میں مناسب سمجھتا ہوں کہ شریعت کی تین اصطلاحیں ایسی ہیں جس کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بڑا گہرا تعلق پایا جاتا ہے، اور جس کو ہم ایک دوسرے کے آگے پیچھے ہی پڑھنے والے ہیں. سب سے پہلا ہے الاستعانہ، اور دوسرا ہے الاستعاذہ، اور تیسرا ہے الاستغاثہ. یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے سے ملے جلے نظر آئیں گے، لیکن تینوں کے درمیان ایک لطیف سا فرق پایا جاتا ہے. سب سے پہلا ہے الاستعانہ، کہا جاتا ہے مدد طلب کرنا. مدد یہ ایسی مدد ہے جو عام کاموں میں آپ طلب کرتے ہیں، یعنی آپ مشکل میں پھنسے ہوئے نہیں ہیں، ایک عام کام کے لیے ایک جائز طریقہ آپ اکیلے بھی اس کو پورا کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی کسی اور آدمی کی اس میں مدد طلب کر رہے ہیں، کسی اور آدمی کا اس میں آپ ساتھ چاہ رہے ہیں، تو ایسی صورت میں اس کو الاستعانہ کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ کوئی وزنی چیز اٹھا رہے ہیں، آپ خود بھی اٹھا سکتے ہیں اس وزنی چیز کو، اکیلے وہ کام کر سکتے ہیں، لیکن کسی اپنے بھائی سے کہتے ہیں کہ تھوڑا ساتھ دے دو، تھوڑا ہاتھ دے دو اس چیز کو کرنے میں، اس وزن چیز کو اٹھانے میں، تو اس کو الاستعانہ کہا جاتا ہے. اور دوسرا ہے الاستغاثہ. الاستغاثہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، اس مشکل سے نکلنے کے لیے آپ کسی کی مدد طلب کر رہے ہیں. آپ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑے میں مصروف ہیں، کوئی آدمی آپ کو مار رہا ہے، پیٹ رہا ہے، کوئی آدمی آپ کے اوپر ظلم کر رہا ہے، اب اس مشکل گھڑی سے نکلنے کے لیے آپ مدد طلب کرتے ہیں، تو اس کو الاستغاثہ کہا جاتا ہے. اور ایک اصطلاح ہے شریعت میں الاستعاذہ، جس کو عام طور پر ہم اور آپ پناہ طلب کرنا کہتے ہیں. حقیقت میں عربی میں اس کی تعریف کرتے ہوئے علماء نے لکھا ہے الہرب من شیء تخافه الى من يعصمك منه، کسی چیز سے آپ ڈر رہے ہیں، اس چیز سے نکل کر آپ اس آدمی کے پاس جا رہے ہیں جو اس چیز سے آپ کو بچا سکتا ہے. دشمن آپ کو بھگا رہا ہے، پیچھا کر رہا ہے، آپ کسی ایسے آدمی کے گھر میں جا کر چھپتے ہیں جو آپ کی حفاظت کر سکتا ہے، تو اس کو الاستعاذہ کہا جاتا ہے، پناہ طلب کرنا کہا جاتا ہے. یہ تین شریعت کے اصطلاح ہیں جس کا آپس میں تعلق پایا جاتا ہے، اور تینوں میں لطیف سا فرق پایا جاتا ہے. انہی میں سے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر پہلا باب قائم کیا الاستعاذۃ بغیر اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور سے پناہ طلب کرنا، یہ بھی شرک کی ایک قسم ہے. یہ بات یاد رکھے، الاستعاذہ پناہ طلب کرنا، یہ انسان کے ساتھ بھی آپ پناہ طلب کر سکتے ہیں، ایک جائز طریقہ بھی ہے اس کا، لیکن ناجائز طریقے بھی ہیں، اس سے منع کرنے کے لیے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر باب قائم کیا ہے. سب سے پہلی آیت کریمہ جو امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی، سورہ جن کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور انسانوں میں سے بعض مرد وہ ہیں جو جنات کے مردوں سے پناہ طلب کرتے ہیں، ان سے پناہ لیتے ہیں. فزادوہم رہقا، اور انسانوں کی جنات سے پناہ لینے کی وجہ سے جنات میں سرکشی اور بڑھ گئی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کیا. اس بات سے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ انسان جس کو حکم یہ دیا گیا تھا کہ پناہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کرو، اس نے اس کو چھوڑ کر کسی اور غیر اللہ سے پناہ طلب کی، جس کی وجہ سے جنات کے اندر سرکشی اور بڑھ گئی. تو یہاں پر یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ غیر اللہ سے پناہ طلب کرنا یہ ایک گناہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں اس کو گناہ کے طور پر ذکر کیا ہے. اس آیت کریمہ سے ایک اور بڑا ہمیں فائدہ یہ حاصل ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہمیں اور آپ کو ہر طریقے سے شرک سے دور رکھنا چاہتا ہے.
چاہے وہ شرک کرنے سے ہمارا اور آپ کا دنیاوی فائدہ حاصل ہو جائے پھر بھی ہم وہ شرک نہیں کر سکتے. ایک ظاہر سی بات ہے, انسان جنات سے پناہ طلب کرتا ہے, ان سے مدد لیتا ہے, تو ایسی صورت میں انسان کو اس سے نفع ملتا ہے, دنیاوی طور پر اسے فائدہ حاصل ہوتا ہے. یہ فائدہ حاصل ہونے کے باوجود بھی شریعت ہمیں اور آپ کو اس سے منع فرماتی ہے, کیونکہ یہاں پر شرک ہو رہا ہے. آپ کا دنیاوی فائدہ بھی ہو جائے, شرک آپ کو نہیں کرنا ہے. دنیاوی فائدے کی آپ قربانی دے دیں لیکن توحید پر قائم رہے, یہی شریعت اسلامیہ ہمیں اور آپ کو تعلیم دیتی ہے. تو دوسری حدیث امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر ذکر کی, عن خولۃ بنت حکیم رضی اللہ عنہا قالت, حضرت خولا بنت حکیم رضی اللہ عنہا سے مرنی ہے, کہتی ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا, من نزل منزلا, جو آدمی کسی بھی بستی میں اترتا ہے, کہیں پر بھی اپنے مقام کو چھوڑ کر, اپنے گھر کو چھوڑ کر کسی اور جگہ پر گیا ہوا ہے, کسی نئے شہر میں گیا ہوا ہے, وہاں پر اترتے ہوئے فقال, آدمی یہ دعا پڑھتا ہے, اعوذ بکلمات اللہ التامات, اللہ تبارک و تعالیٰ کے مکمل کلمات سے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں, من شر ما خلق, ہر اس شر سے, ہر برائی سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کی ہے. اگر کوئی آدمی یہ دعا پڑھ لیتا ہے, یعنی اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق, لم يضره شيء, اس بستی میں جو برائیاں پائی جاتی ہیں وہ برائیاں اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہیں, حتی يرحل من منزله ذلك, یہاں تک کہ وہ آدمی اس بستی کو چھوڑ نہ دے. یعنی جب تک آدمی اس بستی میں قیام کیا ہوا ہے, رکا ہوا ہے, اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو برائیاں وہاں پر پھیلائی ہوئی ہیں اس سے آدمی محفوظ ہوتا ہے اگر وہ آدمی یہ دعا پڑھ لے. تو اس آیت کریمہ سے استدلال یہ کیا گیا ہے کہ استعاذہ, پناہ طلب کرنا, یہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہونا چاہیے. اس دعا پر اگر آپ غور کریں آپ کو یہ اشکال پیدا ہو سکتا ہے, یہاں پر اللہ سے تو پناہ نہیں طلب کی جا رہی, اللہ کے نبی نے سکھلایا اعوذ بکلمات اللہ التامات, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلمات سے پناہ طلب کی جا رہی ہے, لیکن ہم یہ بات جانتے ہیں اللہ کے کلمات اللہ کا کلام ہے اور اللہ کا کلام اللہ کی صفت ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جیسے پناہ طلب کر سکتے ہیں اسی طریقے سے اللہ کے ناموں سے اور اس کے صفات سے بھی پناہ طلب کی جا سکتی ہے. تو اس طریقے سے آدمی کو پناہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ہمیں اور آپ کو یہی تعلیم دی ہے. تو اس آیت اور حدیث سے ہمیں اور آپ کو یہ معلوم ہوا کہ غیر اللہ سے, یعنی ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی ایسی چیز سے جو پناہ دینے پر قادر نہیں رکھتی ہے اس سے آپ پناہ طلب نہیں کر سکتے ہیں. ہاں جائز ایک طریقہ ہے جہاں آپ غیر اللہ سے پناہ طلب کر سکتے ہیں. تینوں معاملات میں یاد رکھیں, ہم نے تین شریعت کی اصطلاحیں شروع میں سیکھی کہ ایک استعانہ ہے, ایک استغاثہ ہے اور ایک استعادہ ہے. ان تینوں میں یہ بات یاد رکھیں, جائز طریقہ غیر اللہ سے پناہ طلب کرنے کا, مدد حاصل کرنے کا یا پھر معاونت طلب کرنے کا, جائز طریقہ یہ ہے کہ جس آدمی سے آپ یہ حاصل کر رہے ہیں اس میں تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے. آدمی حاضر ہو, یعنی آپ کے سامنے ہو, غائب نہ ہو, آدمی حاضر ہو آپ کے سامنے ہو, اور اسی طریقے سے وہ آدمی زندہ ہو, مرا ہوا نہ ہو, انتقال کیے ہوئے شخص سے آپ یہ چیزیں نہیں مانگ سکتے, اور اسی طریقے سے تیسرا یہ ہے کہ وہ آپ کی مدد کرنے پر, آپ کو پناہ دینے پر آدمی قدرت رکھتا ہو تب جا کر آپ اس سے یہ تینوں چیزیں مانگ سکتے ہیں. اگر یہ تینوں شرط میں سے ایک بھی شرط مفقود ہو گئی, نہیں رہی, تو آپ اگر اس سے پناہ طلب کریں گے یقین جانئے آپ اپنی زندگی میں شرک کر رہے ہیں, آپ اپنی زندگی میں شرک کر رہے ہیں. تو یہی معاملہ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں اور آپ کو یہاں پر سکھلانا چاہ رہے ہیں کہ غیر اللہ سے پناہ طلب کرنا یہ شرک ہے. جائز طریقہ یہ ہے کہ آدمی اگر حاضر ہے اور اسی طریقے سے زندہ ہے اور آپ کی مدد اور آپ کو پناہ دینے پر قدرت رکھتا ہے تو اسی صورت میں آپ اس سے پناہ طلب کر سکتے ہیں. دوسرا باب اسی سے ملا جلا امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے قائم کیا اور کہا, باب من الشرك ان يستغيث بغير الله او يدعو غيره, شرک میں سے یہ بھی ہے کہ آدمی غیر اللہ سے پناہ کی جگہ مدد طلب کرے اور اسی طریقے سے غیر اللہ کو پکارے, یعنی جسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں دعا کرنا,
تو غیر اللہ سے دعا کرے، غیر اللہ کو پکارے، یہی بھی شرک کی ایک قسم بتلائی گئی ہے۔ استغاثہ کا معنی یہ ہے کہ آدمی کسی مشکل میں پڑا ہوا ہے، اس مشکل سے نکلنے کے لیے کسی دوسرے آدمی کی یا پھر کسی آدمی کی یا پھر کسی بھی ذات کی پناہ طلب کرتا ہے، مدد طلب کرتا ہے، تو اس کو استغاثہ کہا جاتا ہے۔ یہاں پر امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے استغاثہ کے ساتھ دعا کو بھی جوڑ دیا، یعنی آدمی غیر اللہ سے دعا بھی طلب نہیں کر سکتا ہے، دعا نہیں مانگ سکتا ہے۔ دعا کی دو قسمیں ہیں، دعا کی دو قسمیں ہیں۔ پہلی قسم ہے دعا عبادت، جس کو کہا جاتا ہے دعا عبادت، جیسے ذکر کرنا، نماز پڑھنا، نماز میں بھی ہم عموماً دعا ہی کرتے ہیں، روزے رکھنا، یہ بھی ایک قسم کی دعا ہے، تو یہ عبادت کہلاتی ہے۔ اور دعا کی دوسری قسم ہے دعا مسئلہ، یعنی کسی چیز کو مانگنا، اور اس میں تفصیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے دعا طلب کرنا چاہیے، غیر اللہ سے دعا طلب کرنے کے لیے یہ تین شرطوں کا ہونا ضروری ہے کہ آدمی آپ کے سامنے ہو، زندہ ہو، اور اسی طریقے سے آپ کی ضرورت پوری کر سکتا ہے، آپ مانگ سکتے ہیں، ورنہ آپ اس سے کوئی بھی چیز نہیں مانگ سکتے ہیں۔ تو یہ دو چیزیں امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ یہاں پر سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ استغاثہ، مدد طلب کرنا، اور اسی طریقے سے کسی آدمی سے کوئی چیز مانگنا، یہ کہاں جائز ہے اور کہاں اس میں شرک داخل ہوتا ہے۔ پہلی آیت کریمہ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں ذکر کی، سورہ یونس کی آیت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ، اور آپ ان کو مت پکاریے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر ان سے دعا مت کیجیے، مالا ينفعک ولا يضرک، جو تمہیں نہ نفع پہنچا سکتے ہیں نہ تمہارا کوئی نقصان کر سکتے ہیں، فإن فعلت، پھر بھی اگر کوئی انسان ان سے دعا کرتا ہے، انک اذا من الظالمین، تو وہ انسان بہت ہی زیادہ ظالم ہے، ظالموں میں سے ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت ہی بڑا زندگی کا اصول ہمیں سکھلایا، کہا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اللہ کے نبی کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ نے کہا اے اللہ کے نبی، اِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تمہیں کوئی نقصان دینا چاہے، کوئی نقصان تمہیں پہنچانا چاہے، فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اس نقصان کو اللہ کے علاوہ کوئی دور نہیں کر سکتا، کوئی انسان اس نقصان کو دور نہیں کر سکتا اگر اللہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہے، وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ، اور اسی مقام پر نقصان کو چھوڑ کر اللہ تمہیں کوئی فائدہ دینا چاہے، کوئی تم پر نعمت کرنا چاہے، فلا راد لفضلہ، تو اس نعمت کے تمہارے تک آنے کو کوئی روک نہیں سکتا ہے، وہ نعمت تمہیں حاصل ہو کر رہے گی، اللہ کا فضل تمہیں مل کر رہے گا، اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ یصیب بہ من یشاء من عبادہ، وہ اللہ تبارک و تعالی ہے جو اپنے بندوں میں سے جسے چاہے جو چاہے دیتا ہے، وہو الغفور الرحیم، وہ بڑا ہی بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ تو اس میں اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلی جو بات بتلائی، ولا تدع من دون اللہ ما لا ينفعک ولا يضرک، یعنی غیر اللہ جن سے آدمی موجودہ دور میں دعا کرتے ہیں، بتوں کے پاس، قبروں کے پاس، درختوں کے پاس، پتھروں کے پاس جا کر دعائیں مانگنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں یہ پیغام دیا ہے کہ یہ پتھر نہ آپ کو کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ آپ کو کوئی نفع دے سکتے ہیں، تو ان کو پکار کر فائدہ کیا حاصل ہونے والا ہے، اس لیے ان کو چھوڑ کر جو ذات تمہیں حقیقی معنوں میں فائدہ پہنچا سکتی ہے اس ذات کو پکارو، اس میں نفع ہے۔ تو یہی پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ سے دینا چاہتا ہے۔ دوسری آیت کریمہ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی، ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له اليه ترجعون، بے شک وہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرتے ہیں، لا يملكون لكم رزقا، اللہ ان سے مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ غیر اللہ کو پکار رہے ہو، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکار رہے ہو، یہ غیر اللہ تمہیں رزق نہیں دیتے ہیں، یعنی جو یہ جو بت ہے، یہ جو پتھر ہے، یہ جو درخت ہے، یہ جو قبروں میں مدفون لوگ ہیں، تمہیں یہ رزق نہیں دیتے ہیں، فابتغوا عند اللہ الرزق، رزق دینے والی حقیقی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، تو تم رزق اس سے تلاش کرو، اس سے مانگو، واعبدوہ واشکروا لہ، اسی کی عبادت کرو، اسی کا شکریہ ادا کرو، الیہ ترجعون، کیونکہ تم سبوں کو اسی کے پاس لوٹ کر جانا ہے۔ تو اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی پیغام دیا
کہ یہ جو غیر اللہ ہے یہ کبھی تمہیں رزق دینے والے نہیں ہیں، تو ان سے رزق مانگ کر فائدہ نہیں ہے، تو جو ذات رزق دینے والی ہے آپ کو اس ذات سے رزق طلب کرو تو تمہیں رزق حاصل ہو سکتا ہے۔ اسی پیغام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیتوں میں بھی ذکر کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی سارے مقامات پر اس مفہوم کو بیان کیا ہے۔ تیسری آیت کریمہ اسی سے ملتی جلتی امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر لکھی، کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ، اس سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر ایسے لوگوں کو پکارتا ہے، ایسی شخصیت کو پکارتا ہے، مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، جس کا جواب وہ قیامت تک نہیں دے سکتے ہیں۔ بتوں کے پاس جا کر آدمی مانگ رہا ہے، یہ بت قیامت تک آپ کو جواب نہیں دیں گے۔ قبروں کے پاس آدمی جا کر پکار رہا ہے، زور زور سے چیخیں مار مار کر پکار رہا ہے، یہ قیامت تک کوئی آدمی کو جواب نہیں دے سکتے۔ کسی درخت کے پاس آدمی جا کر درخت کو پکار رہا ہے، یہ بھی آپ کا جواب نہیں دے سکتے، قیامت قائم ہو جائے گی لیکن یہ لوگ جواب نہیں دے سکتے۔ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، یہ جو قبر میں مدفون لوگ ہیں، یہ جو بت ہیں، یہ ان لوگوں کی دعاؤں سے بہت ہی زیادہ غافل ہیں۔ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ، اور قیامت کے دن جب سب لوگوں کو جمع کیا جائے گا، کانوا لہم اعداء، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا دنیا میں جن لوگوں کو تم پکارتے تھے، چیخیں مار مار کر ان سے مدد طلب کرتے تھے، یہ لوگ قیامت کے دن تمہارے دشمن ہو جائیں گے۔ دنیا میں تو تم پکارتے تھے ان کو، اپنا معبود سمجھ بیٹھے تھے، اپنا پورے طریقے سے مددگار سمجھ بیٹھے تھے، قیامت کے دن یہ تمہارے مددگار بننے کے بجائے تمہارے دشمن بن جائیں گے۔ وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور یہاں دنیا میں جو تم ان کی عبادت کیا کرتے تھے اس عبادت کا وہ سرے سے انکار ہی کر دیں گے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے دعا طلب کرنا چاہیے، غیر اللہ سے جو دعا طلب کی جاتی ہے قیامت کی صبح بھی آ جائے یہ لوگ نہ تمہاری دعاؤں کو سن سکتے ہیں نہ تمہاری دعاؤں کا جواب دے سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور آیت کریمہ میں فرمایا ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم، اگر تم لوگ ان کو جا کر پکارو لا يسمعوا دعاءکم، سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ وہ تمہاری دعاؤں کو سنتے ہی نہیں ہیں، مرمردہ لوگ ہیں، یا پھر پتھروں کو آپ پکار رہے ہیں، درختوں کو آپ پکار رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ یہ تمہاری دعاؤں کو سنتے ہی نہیں ہے۔ وَلَوْ سَمِعُوا، اور اگر وَلَوْ بِالْفَرْضِ، مان بھی لو کہ ان لوگوں نے تمہاری پکار کو سن لیا، تمہاری دعاؤں کو سن لیا، مَسْتَجَابُوا لَكُمْ، تمہارے دعا کا جواب نہیں دے سکتے، جو چیز تم مانگ رہے ہو وہ چیز تمہیں عطا نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور یہ جو شرک تم اس دنیا میں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شریک بنا کر کیا کرتے تھے، قیامت کے دن یہی معبود تمہارے اس شرک کا انکار کر دیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ لوگ تو ہماری عبادت نہیں کیا کرتے تھے۔ الغرض یہاں پر امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کریمہ سے یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ آدمی جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکارتا ہے، کسی اور سے مدد طلب کرتا ہے، اس سے بڑا گمراہ اس دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا۔ کیونکہ ایک موٹی سی عقل کی بات ہے کہ جو لوگ مر گئے ہیں، پتھر ہے یا پھر درخت ہے، سب سے پہلی بات وہ سن نہیں سکتے ہیں، اگر سن بھی لے تو وہ تمہارا جواب نہیں دے سکتے، پھر ان کو پکارنے کا کیا فائدہ، ان کے سامنے اپنی پریشانیوں کو رکھنے کا کیا فائدہ، ان کے سامنے اپنے مسائل بیان کرنے کا کیا فائدہ۔ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور سے مدد طلب نہیں کرنا چاہیے۔ تعجب ہوتا ہے، مشرکین تو مشرکین، مسلمان بھی آج اس فتنے میں مبتلا ہے، قبروں کے پاس جا کر ولیوں کے نام لے لے کر چلانا یا مدد کے نعرے لگانا، ایسے ایسے گندے نام لینا جو نہ شریعت میں ثابت ہے نہ قرآن و حدیث میں ثابت ہے، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا پکارنے سے قبر میں مدفون آدمی ہماری ضرورتیں پوری کر دے گا، وہ ہمیں سن رہے ہیں، قیامت کے دن ہمارا ساتھ دیں گے۔ جبکہ قرآن صراحت کے ساتھ کہہ رہا ہے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، یہ جن کو تم پکار رہے ہو، جن کے سامنے مدد طلب کر رہے ہو، قیامت کے دن یہ تمہارا بھی انکار کر دیں گے۔ تو اتنی سی موٹی سی بات ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ کچھ سن نہیں سکتے وہ ہماری ضرورتیں کیا پوری کریں گے، وہ ہماری دعاؤں کو کیا انجام تک پہنچا پائیں گے۔ ایک تیسری ایک چوتھی آیت کریمہ امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر یہ ذکر کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ النمل میں فرمایا اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا،
کون ہے جو کوئی ضرورت مند آدمی جب پکارتا ہے تو جس کی پکار کا جواب دیتا ہے وَيَكْشِفُ السُّوءَ اور آدمی سے تکلیف کو دور کرتا ہے وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ اور کون ہے جس نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی ہے جو یہ تمام چیزیں پوری کرتا ہے قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ تم بہت کم نصیحت حاصل کرنے والے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں انسان کو سوچنے پر مجبور کیا, کہا کہ جب آدمی ضرورت مند ہے, بہت زیادہ مشکلات میں پھنسا ہوا ہے, بہت ہی زیادہ پریشان حال ہے, تو آدمی جب ان حالتوں میں پکارتا ہے تو پکار کو سننے والا کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اس کے بعد اللہ نے کہا وَيَكْشِفُ السُّوءَ اس کی اس بیماری کو, اس کی اس تکلیف کو دور کرنے والی ذات کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. انسان کو زمین میں خلیفہ کس نے بنایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ آگے پوچھ رہا ہے اِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ کیا ان تمام چیزوں کو کرنے میں اللہ کے علاوہ بھی کوئی معبود ہے کیا؟ جب انسان سمجھ لیتا ہے قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ پھر نصیحت کیوں حاصل نہیں کرتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر پھر بھی انسان دوسروں کو پکارنے میں لگا ہوا ہے. اسی مفہوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی سارے مقامات پر ذکر کیا. یہاں پر یہ بات غور کر کے دیکھیں, مشرکین مکہ کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے طرز عمل قرآن مجید میں کئی سارے مقامات پر ذکر کیا اور ان کے طرز عمل کو موجودہ دور کے مسلمانوں کے طرز عمل سے آپ ملا کر دیکھیں کتنے زیادہ گمراہ آج مسلمان ہیں آپ کو پتہ چلے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بیان فرمایا کہ مشرکین پر جب مصیبت آتی تو وہ اللہ کی طرف لوٹ کر آتے, یعنی زندگی پر کفر کرتے, جہاں کہیں بھی رہتے شرک کرتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ, لیکن جب مشکل گھڑی آ جاتی, جب انہیں معلوم ہو جاتا کہ یہاں اللہ کے علاوہ کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے, خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے. مسلمانوں کی صورتحال کیا ہے؟ جب کبھی ان کے پاس مال و دولت رہتا ہے, آسانیوں میں رہتے, اللہ کو یاد نہیں کرتے. جیسے ہی مصیبت آتی ہے اللہ کے پاس نہیں آتے بلکہ غیر اللہ کے پاس لے جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے اسے رویے کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ مشرکین کا حال یہ ہے کہ جب کبھی انہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس لوٹ کر آ جاتے ہیں. ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِنْ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ قَبْلُ جب اللہ انہیں نعمتوں سے نواز دیتا ہے تو پھر اللہ کے پاس آنے کے بجائے یہ غیر اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں. وَيَجْعَلَنِ اللَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک بنا لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں. قل اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے تمتع بکفرک قلیلا یہ جو کفر یہ جو شرک تم اس دنیا میں کر رہے ہو اس شرک سے اس کفر سے تھوڑا سا فائدہ اٹھا لو. انک من اصحاب النار یقیناً جب قیامت قائم ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جہنم ہی میں بھیجنے والا ہے. ایک اور آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کا طرز عمل بیان کرتے ہوئے کہا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ جب یہ لوگ سمندر میں کشتی میں سوار ہو جاتے تھے اور سمندر میں آدمی جب چلا جاتا ہے یقین جانیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے گا. اطراف و اکناف پانی جو بری کوئی زمین آدمی نہیں دیکھتا ہے, اوپر نیلا آسمان نیچے نیلا پانی, آدمی کو اللہ کے علاوہ وہاں کوئی یاد نہیں آئے گا, ایک الگ ہی قسم کی ہیبت ہوتی ہے. اسی لیے اللہ نے مشرکین کا یہ طرز عمل نقل کرتے ہوئے کہا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ جب مشرکین سمندر میں کشتی میں سوار ہوتے دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکار دے فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ جب اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سمندری سفر کے راستوں کو آسان کرتے ہوئے بریت پر یعنی زمین پر پہنچا دیتا اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ تو مشرکین پھر سے شرک کرنے لگتے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے بارے میں فرمایا کہ جب مصیبتیں ان پر آتی ہیں تو یہ اللہ کو پکارتے ہیں اور موجودہ مسلمانوں کی صورتحال مجھے معاف کیجئے یہاں تک پہنچی ہوئی ہے کہ جب کبھی دنیا میں کوئی مصیبت آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے پاس جاتے ہیں. اسی سے اندازہ لگا کر دیکھیں ہمارا عقیدہ کتنا برا ہوا ہے کتنا بگڑا ہوا ہے اور توحید کے مسئلے میں ہم کتنے کچے ہیں. آخری حدیث امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب میں نقل کی کہ وروى الطبراني باسناده انه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم منافق يؤذي المؤمنين کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک منافق تھا جو مسلمانوں کو بہت زیادہ تکلیف دیا کرتا تھا. فقال بعضهم تو مسلمانوں میں سے بعض لوگوں نے کہا قوموا بنا نستغیث برسول اللہ
چلو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد طلب کرتے ہیں کہ منافق تکلیف دے رہا ہے ہمیں ہم اللہ کے نبی سے مدد طلب کریں گے من هذا المنافق فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جو لفظ استعمال کیا گیا نستغیث برسول اللہ ہم اللہ کے نبی سے مدد طلب کریں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لفظ پر نکیر کرتے ہوئے فرمایا انه لا يستغاث بي مدد مجھ سے طلب نہیں کی جاتی ہے وانما يستغاث بالله مدد تو اللہ تبارک و تعالی سے طلب کی جاتی ہے حقیقت میں اگر آپ غور کریں آپ کو معلوم ہوگا یہاں اللہ کے نبی سامنے بھی ہیں حاضر ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ بھی ہیں اور منافق کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈانٹ بھی سکتے ہیں یعنی اس تکلیف کو دور کرنے پر اللہ کے نبی قدرت بھی رکھتے ہیں پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ اپنے جو جملے تم زبان سے ادا کرتے ہو ان جملوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا پاس و لحاظ رکھا کرو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی زبان سے ایسے جملے نکل جائیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں گستاخی کا شکار کر دیں تو اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر صحابہ کو ادب سکھلاتے ہوئے فرمایا کہ مدد مجھ سے طلب نہیں کی جاتی ہے بلکہ مدد تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کی جاتی ہے پورے باب کا خلاصہ یہ ہے کہ مدد طلب کرنا ہو یا پھر دعا کرنا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے کرنا چاہیے ہاں ایک صورت میں آپ کسی انسان سے غیر اللہ سے مدد پناہ یا پھر دعا یا پھر کوئی مسئلہ مانگ سکتے ہیں تین شرطوں کی بنیاد پر کہ آدمی حاضر ہو آپ کے سامنے ہو اسی طریقے سے آدمی زندہ ہو اور اسی طریقے سے آدمی آپ کی ضرورت پوری کرنے پر قدرت رکھتا ہو تب آپ کسی اور سے مدد طلب کر سکتے ہیں پناہ طلب کر سکتے ہیں کوئی بھی چیز مانگ سکتے ہیں ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور سے یہ چیزیں طلب نہیں کی جا سکتی اگر کوئی آدمی پھر بھی یہ کام کرتا ہے یقیناً وہ ظالم ہے اور اپنی زندگی میں وہ آدمی شرک کا ارتکاب کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو شرک کی طرف لے جانے والے ہر راستے سے ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے ایک موحد بندہ بن کر زندگی گزارنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے جب تک اس دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین Thank you.